الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. برادران انسانی، عزیزان اسلامی اور مسلمانان حسینی، پہلی محرم سے جو سلسلہ گفتگو حقیقت اور حسین کے عنوان سے شروع ہوا تھا، وہ آج ایک منزل تک پہنچ کر منقطع ہوا چاہتا ہے. حقیقت بہت بلند ہے، حقیقت بہت بلند ہے، حقیقت بہت بلند ہے، حقیقت اس سے کہیں زیادہ بلند ہے جتنی ہمارے سائنسدانوں نے سمجھ رکھی ہے، حقیقت اس سے کہیں بلند ہے جو ہمارے فلسفیوں اور حکیموں نے سمجھ رکھی ہے. حقیقت بہت بلند ہے، اور اسی بلندی تک پہنچنے کے لیے انسان کو آواز دی گئی ہے. جو میں نے پہلی تقریر میں غالباً عرض کیا تھا کہ جو مقام اقرا ہے، جو پکارا گیا ہے پڑھو، اقرا حکم، یہ بہت بلندی کی طرف بلایا گیا ہے. پڑھنے سے مراد یہاں روشنائی سے لکھے ہوئے حروف کو پہچان لینا نہیں ہے صرف، یہاں پڑھنے سے مراد ہے حقائق کا تصور پیدا کر لینا، سچائیوں کو پہچان لینا. روایات میں ہے کہ روز محشر فیصلوں کے بعد جب اہل بہشت کو بہشت میں بھیجا جائے گا تو ان سے کہا جائے گا اقرا ورقا. میں اس حدیث کی تفصیل میں اس وقت نہیں جانا چاہتا، میں تو صرف
دو کلمات کے اس اشتراک حرفی اور اس سے پیدا ہونے والے اشتراک معنوی کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ اقرا اور ورقہ واو تو عطف کے لیے ہے, ان دونوں میں ارتقاء میں اور اقرا میں بنیادی حروف مشترک ہیں. بلندیوں کی طرف وہی اٹھ سکتا ہے جو حقیقتوں اور سچائیوں کو قبول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. مفہوم حدیث یہ ہے کہ جنت میں کہا جائے گا جنت کے مراتب عدد آیات قرآن کے مطابق ہیں. قرآن مجید میں جتنی آیتیں ہیں اتنے جنت کے مراتب ہیں. کہا جائے گا قرآن پڑھتے چلے جاؤ اور بلند ہوتے چلے جاؤ, قرآن پڑھتے چلے جاؤ اور بلند ہوتے چلے جاؤ. وہاں جو لوگ قرآن مجید سے مانوس نہیں ہوں گے ان کا کیا عالم ہوگا, وہ ایک الگ گفتگو ہے. لیکن انسان حقیقت بہت بلند ہے اور انسان کو اسی بلندی تک پکارا گیا ہے اور انسان کو خلق بھی فرمایا گیا ہے بلندیوں کی صلاحیتوں کے ساتھ. یہ مقام وحی جو سورہ اخلاص میں ہے یہ بھی عجیب و غریب مقام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل صیغہ امر ہے. یہ صیغہ امر صادر کہاں سے ہوا ہے؟ عرفان کی زبان میں یہ قل صیغہ امر صادر ہوا ہے مقام عین الجمع سے, مقام حقیقت الحقائق سے, مقام حقیقت الحقائق سے, مقام عین الجمع سے یہ امر صادر ہوا. وارد کس پر ہوا؟ مقام مظہر تفصیل پر. قول کہنے والی منزلت کون سی ہے؟ مقام عین الجمع, مقام حقیقت الحقائق. وارد کس پر ہوا؟ مقام مظہر تفصیل. یہ مقام مظہر تفصیل کون ہے؟ وہ ہے مقام احدیت, یہ ہے مقام احمدیت. یعنی یہ ہے مقام حقیقت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قول کے بعد کلمہ ہوا, قل ہو اللہ احد. یہ ہوا ضمیر ہے, یعنی اشارہ ہے اس حقیقت الحقائق کی طرف جہاں نہ کوئی صفت ذہن میں آتی ہے نہ کوئی اسم سامنے آتا ہے. اس کے بعد ہے اللہ, ہو اللہ. اللہ وہ اسم ہے, اللہ وہ اسم ہے جس میں تمام اسماء چھپے ہوئے ہیں. اس لیے اگر صرف لفظ اللہ کی تفسیر بیان کی جائے تو تمام اسماء الہیہ سامنے آتے چلے جائیں گے, یعنی اس کی تفسیر کبھی مکمل نہ ہو پائے گی. پھر کہا گیا احد, قل ہو اللہ احد. یہ احد یکتائی کی وہ منزلت ہے جو مفہوم عدد سے ماورا ہے. جہاں مفہوم عدد کو راہ نہیں ہے, ہم اس دنیا میں ایک اور دو کی گنتی گنتے رہتے ہیں,
مقام احدیت اس مقام کی طرف اشارہ ہے جو ناقابل تقسیم ہے، ناقابل تکثیر ہے، جسے نہ تقسیم کر سکتے ہیں نہ جسے ملٹیپلائی کر سکتے ہیں. یہ احد گزشتہ تقریروں میں کسی دن عرض کر چکا ہوں، اس احد سے مختلف ہے جو آخر سورہ میں ہے. کوئی یہ یکتا. پھر دوبارہ کہا گیا اللہ الصمد، وہ اللہ جو جامع جمیع اسماء و صفات ہے، وہی تو وہ ہو سکتا ہے کہ سب کے سب اس کے محتاج ہوں اور وہ کسی کا محتاج نہ ہو. اس لیے وہ صمد ہے. تصمد الیہ الخلائق، جتنے مخلوقات ہیں سب اسی کی طرف رجوع کرتے ہیں، اسی کے نیازمند ہیں. وہ سید مطاع ہے، وہ سید مصمود الیہ ہے، سب اس کی طرف رجوع کرتے ہیں. جو جس کی طرف سب رجوع کریں گے اس کے پاس عطا کے لیے کچھ ہوگا تب تو رجوع کریں گے. اسی لیے وہ پوری بحث یہاں پر دو جملوں میں عرض کر کے آگے بڑھ جاؤں، جو اہل افراد ہیں وہ غور کرتے رہیں گے کہ صفات الہیہ کے سلسلے میں حق سبحانہ و تعالی، اللہ سبحانہ و تعالی کے صفات، اس کے ایٹریبیوٹس، اس کے تعلق سے یہ بحث ہے کہ جو صفتیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں اس کی تفسیر کیسے کی جائے. وہ عالم ہے یعنی کس طرح سمجھا جائے کہ وہ عالم ہے؟ کیا یہ سمجھا جائے کہ عالم ہے یعنی جاہل نہیں ہے؟ وہ قادر ہے یعنی کہ عاجز نہیں ہے؟ بہت سے حضرات نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفتوں کو اسی طرح بیان کیا ہے کہ تمام صفتیں راجع ہوتی ہیں سلب کی طرف، سلب کی طرف. ہاں یہ مشکل زبان ہے جو میں استعمال کر رہا ہوں، مشکل زبان ہے، مگر یہ اس میں بڑی میراث چھپی ہوئی ہے. یہ الفاظ آپ ضبط کر رہے ہیں، آپ ٹیپ کر رہے ہیں، آپ ریکارڈ کر رہے ہیں، آپ تحریر کر رہے ہیں، اس میں کوئی میراث ہے جو آپ کے سپرد کر رہا ہوں، منتقل کر رہا ہوں. جب کہیں کچھ نہیں ملے گا تو یہ میرے الفاظ ریفرنس کے طور پر کام آئیں گے. ان الفاظ کو محفوظ رکھیے، ان مباحث کو محفوظ رکھیے، ان مطالب کو محفوظ رکھیے. حق سبحانہ و تعالیٰ کے صفات، وہ عالم ہے، وہ قادر ہے، وہ حی ہے. حی ہے یعنی کیا؟ یعنی میت نہیں ہے. یہ کوئی تعریف ہوئی؟ یہ کوئی تعریف ہوئی؟ اسی لیے علماء مکتب اہل بیت نے کہا ہے جتنے صفات سلبیہ ہیں وہ سب راجع ہوتے ہیں ایک سلب امکان کی طرف، اور سلب امکان دراصل راجع ہے وجوب وجود کی طرف. وہ واجب الوجود ہے، ممکن نہیں ہے. یہ جتنے صفات ہیں احتیاج کے، نیاز مندی کے، یہ ممکن کی خصوصیت ہے، واجب کی خصوصیت نہیں ہے. اللہ واجب الوجود ہے، اور جو واجب الوجود ہوگا اس میں تمام کمالات پائے جائیں گے، لیکن وہ تمام کمالات اس منزل پر ہوں گے کہ جس منزل تک پہنچنے کے لیے ہمیں اپنی عقلوں کو خالص بنانا ہوگا، اپنے دلوں میں اخلاص کا نور پیدا کرنا ہوگا. ٹھہریے یہاں پر، اتنی نظری تھیوریٹیکل مشکل بحث ہو گئی، اب اسے بالکل آسان کر دوں، عملی لحاظ سے آسان کر دوں، عملی اعتبار سے، پریکٹیکلی. یہ بتائیے، جب میں کہہ رہا ہوں حقیقت بہت بلند ہے، انسان کو بہت بلندی سے پکارا گیا ہے، انسان کو بلندی تک پہنچنے کے لیے پکارا گیا ہے، تو کون سی بلندی آپ کے ذہن میں آتی ہے؟ ہمالیہ کی بلندی؟ ہمالیہ کی بلندی انسان کی بلندی ہے؟ کوئی انسان اتنا طویل القامت ہو جائے کہ ماؤنٹ ایوریسٹ
کے برابر ہو جائے. یہ انسان کی بلندی ہے. اب اس بلندی کا تصور آج اس شب لے کے جائیے گا اور کوشش کیجئے گا کہ زندگی میں وہ بلندی پیدا ہو جائے اور ہے تو باقی رہے اور مزید بلند سے بلندتر ہوتے چلے جائیں. پریکٹیکل مثال دے دوں جو اب سب کی سمجھ میں آ جائے گا. یہ جو الفاظ اب تک میں نے استعمال کیے یہ تو ڈکشنریاں دیکھنی پڑیں گی آپ کو, لیکن خواتین سن رہی ہیں, بچے سن رہے ہیں, نوجوان سن رہے ہیں, حضرات سن رہے ہیں. انسانی بلندی کسے کہتے ہیں؟ بدن کی بلندی اور ہے, قد کی بلندی اور ہے, قدر کی بلندی اور ہے. قد کی بلندی اور ہے, قدر کی بلندی اور ہے. آپ کا جسم اور آپ کے جسم کی بلندی کچھ بھی ہو, جب آپ علم حاصل کرتے ہیں, بچے جب علم حاصل کرتے ہیں, امتحان دیتے ہیں اور امتحان میں خوب کامیاب ہوتے ہیں, ٹاپ کرتے ہیں اپنی ذہانت سے, اپنی محنت سے علم حاصل کیا اور رزلٹ جو آیا وہ بہت اچھا رزلٹ آیا, بلکہ ٹاپ کیا اپنے سبجیکٹ میں سب پر, اس وقت آپ اپنے قد کو دیکھتے ہیں یا اپنی روحانی بلندی کو دیکھتے ہیں؟ ممکن ہے قد بہت بوٹا سا ہو, چھوٹا سا ہو, مگر یہ بچہ اپنے کو بلند محسوس کرتا یا نہیں؟ یہی نہیں بلند محسوس کرتا, جس ماں نے اس کی تربیت کی ہے وہ بھی خود کو بلند محسوس کرتی ہے, جس باپ نے اس کی تربیت کی ہے وہ بھی خود کو بلند محسوس کرتا ہے. علم سے کے علاوہ آپ کسی کے ساتھ نیکی کریں, حسن سلوک, کسی کے ساتھ نیکی کر, کسی عزیز کے ساتھ صلہ رحم کرنے کے بعد, حسن سلوک کرنے کے بعد, کسی دوست کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے بعد, کسی کے ساتھ حسن اخلاق سے پیش آنے کے بعد آپ اپنے کو کچھ بلند محسوس کرتے ہیں یا نہیں؟ کوئی نیکی کرنے کے بعد بلندی کا احساس ہوتا ہے یا نہیں؟ یہ کون سا شعور ہے بلندی کا؟ یہ کون سا پیمانہ ہے بلندی کا؟ یہ کون سا احساس ہے بلندی کا؟ واضح ہو رہی ہے بات؟ کسی بھوکے کو صرف انسانی جذبے سے کھانا کھلا دینے کے بعد ایک اطمینان, ایک سکون اور ایک بلندی محسوس ہوتی ہے؟ کسی پیاسے کو صرف انسانی جذبے کے ساتھ پانی پلا دینے کے بعد ایک بلندی محسوس ہوتی ہے؟ یہ کون سی بلندی ہے؟ یہی بلندیاں جو علم حاصل کرنے کے بعد, نیکیاں انجام دینے کے بعد, اعمال صالحہ بجا لانے کے بعد انسان خود کو بلند محسوس کرتا ہے, یہی بلندی اگر اس کا شعور شعوری طور پر پیدا ہو جائے, شعور بالیدہ ہو جائے, تو انسان انسانیت کی بلندی کا مفہوم سمجھ سکتا ہے. انسانیت کی بلندی کیا ہوتی ہے؟ انسانیت کی بلندی کیا ہوتی ہے؟ اچھا, بلندیوں کے بھی معیار ہیں. ایک جملہ عرض کروں, ایک یہ ہے, دیکھیے, تجرد, جسے میں نے کہا تھا کہ کبھی کبھی موصوف غائب ہو جائے, صفت ہی باقی رہ جائے, صفت نظر آئے موصوف نظر نہ آئے, یہ کیسے ممکن ہے؟ ممکن ہے. انسان صفتیں ہوتی ہیں ایبسٹریکٹ, صفتیں ہوتی ہیں مجرد, موصوف ہے جو مجرد نہیں ہے, سامنے نظر آتا ہے. لیکن تجرد کے بھی مراتب ہیں, ایبسٹریکٹ ہونے کے بھی مراتب ہیں. ایک اصطلاح ذہن میں آ تو رہی ہے, حالانکہ اسے پینٹنگ اور مصوری کی دنیا میں کسی اور مفہوم میں لیا جاتا ہے, لیکن اس سے میں اپنی بات کسی حد تک پہنچا سکتا ہوں. ایک ہوتا ہے ایبسلوٹ ایبسٹریکٹ, ایک ہوتا ہے سیمی ایبسٹریکٹ. ایک مجرد ہے, ایک مافوق تجرد ہے, ایک تجرد برزخی ہے.
ये आखिरी मंजिल तजर्रुद की तो समझ में बहुत आसानी से नहीं आएगी जब तक कि इल्म हुजूरी ना हो, लेकिन अभी तक आपने ये बात समझी कि आपने इल्म हासिल किया, रिजल्ट बहुत अच्छा आया, आपने अपने को बुलंद समझा, आपने किसी के साथ एहसान किया, हुस्न सुलूक किया, आपने अपने को बुलंद समझा, एक बुलंदी का शऊर पैदा हुआ, आप अपने को एलिवेटेड फील करते हैं, महसूस करते हैं बुलंद। इससे भी बुलंदी की बात वो है, इससे भी बुलंदी का रुतबा वो है कि आप नेकी करें और अपने को बुलंद होते हुए भी बुलंद ना समझें, ये शऊर ना पैदा हो जाए, ये गुरूर ना पैदा हो जाए कि हमने इल्म हासिल कर लिया या हमने नेकी कर ली या हमने हक अदा कर दिया। जितना भी हक अदा करते रहें, दिल और दिमाग की कैफियत, सच्ची कैफियत ये हो, तकल्लुफ में नहीं, तवाज़ो में नहीं, इनकसार में नहीं, सच्ची कैफियत ये हो कि हक अदा करने के बाद भी, अपनी भर तक हक अदा करने के बाद भी दिल और दिमाग की कैफियत ये हो कि हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। असल बुलंदी वो है कि इंसान के यहाँ बुलंदी का गुरूर पैदा ना हो। तो इस बुलंदी को दर्क करने की कोशिश कीजिए। जब ये बुलंदियाँ दर्क करेंगे, यानी आप अपने नफ्स में डूबते चले जाएं और नफ्स में पाई जाने वाली खूबियों को दर्क करते चले जाएं और उन खूबियों की बुलंदियों का एहसास पैदा करें, उन बुलंदियों की, आपके अंदर करम है, आपके अंदर, अभी मैं आपकी बात कर रहा हूँ, इंसान की बात कर रहा हूँ, आपके अंदर इल्म है, शऊर है, करम है, अखलाक है, बहुत सी सिफतें हैं आपके अंदर, हर सिफत आपके नफ्स की बुलंदी का हवाला है। ये आपके नफ्स की बुलंदी के जितने हवाले हैं, इन हवालों से वाबस्ता होते चले जाएँ, इन हवालों को कशफ करें, कशफ करें, डिस्कवर करें। जब आप अपने नफ्स की खूबियों को डिस्कवर कर लेंगे, तब शायद वो शऊर बालिदा हो जो नफ्स रसूल और नफ्सुल्लाह की बुलंदियों का इदराक कर सके, जो मासूमीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का दर्जा है। क्या मरातिब हैं, क्या मरातिब हैं, क्या दर्जात हैं। मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, जब हम कहते हैं कि ये तायीन अव्वल हैं, ये मजहर अव्वल हैं, हक सुबहानहु व तआला की ज़ात थी और कुछ न था, सबसे पहली मखलूक नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सबसे पहली मखलूक रूह मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, एक बुलंद सलावात मिलजुल कर पढ़ लीजिए। सबसे बुलंद, सबसे अव्वल, खल्क अव्वल, यहाँ तीन हदीसों की तरफ सिर्फ इशारा करूँगा और आगे बढ़ जाऊँगा कि खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वल मा खलक अल्लाहुल अक्ल, सबसे पहले अल्लाह ने जो चीज़ खल्क फरमाई वो अक्ल है। किसी ने मुझसे पूछा था, जब मैं बार बार कह रहा था कि यहाँ आने के बाद हमारी अक्लें गर्द आलूद, खाक आलूद हो जाती हैं, तो वो पूछ रहे थे क्या हमारे वजूद से पहले अक्ल का वजूद है। पहला वजूद अक्ल का वजूद है। हक सुबहानहु व तआला ने सबसे पहले जो चीज़ खल्क फरमाई वो क्या है, अक्ल। लेकिन दूसरी हदीस में कहा गया, अव्वल मा खलक अल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने जो खल्क फरमाया वो मेरा नूर है। उसके बाद फिर आप ही ने फरमाया, अव्वल मा खलक अल्लाहु रूही, सबसे पहले अल्लाह ने जो खल्क फरमाया वो मेरी रूह है। उरफा कहते हैं मकाम अहमदियत या मकाम मुहम्मदियत, हकीकत मुहम्मदिया दरअसल मजहरे इसमें मुबारक अल्लाह है।
یعنی ظاہر ہے لفظ اللہ، اسم ہے لفظ اللہ، مقام حقیقت الحقائق پر، مقام عین الجمع میں، لیکن جب مقام تفصیل میں پہلا تعین ہوتا ہے تو سامنے مصطفیٰ آتے ہیں. بالکل اسی طرح، بالکل اسی طرح جس طرح آپ اللہ کی پکار پر نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، نماز شروع کرتے ہیں اللہ اکبر، سورہ حمد کی تلاوت کرتے ہیں، قیام، رکوع، سجود، جب نماز ختم ہوتی ہے تو آپ کو حکم دیا گیا ہے سلام کرو کسے؟ السلام علیک ایھا النبی و رحمۃ اللہ و برکاتہ. میرا پرانا جملہ ہے کہ گئے تھے دروازہ کھٹکھٹانے، اللہ کا دروازہ کھلا تو سامنے مصطفیٰ کھڑے ہوئے تھے. مصطفیٰ، مقام حقیقت محمدیہ بہت بلند ہے. یہ مقام حقیقت محمدیہ، یہ مقام حقیقت محمدیہ جب کسی کو اپنا نفس قرار دیں اور صرف مصطفیٰ خود اپنا نفس قرار نہ دیں، بلکہ قرآن مجید کہے کہ یہ نفس مصطفیٰ ہے. یہ رسول اللہ نے صرف نہیں فرمایا کہ علی میرے نفس ہیں، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کو قرآن مجید نے نفس رسول قرار دیا ہے. خود رسول مقام تعین اول، یعنی اسم اللہ کا مظہر عالم ممکنات میں مصطفیٰ ہیں. اسم اللہ کا مظہر میں کہہ رہا ہوں، اسم مبارک اللہ کا مظہر، عرفا کا مسلک یہی ہے، عرفا کا مسلک یہی ہے، اسم اللہ کا مظہر اتم مصطفیٰ کا نور ہے، اور نفس مصطفیٰ نور مبارک مرتضیٰ ہے علیہ الصلاۃ والسلام. ہاں یہ مقامات مشکل ہیں، یہ مقامات مشکل ہیں، اور اسی لیے پابند کیا گیا ہے کہ دیکھو ان مطالب کو ہر کس و ناکس کے سامنے بیان نہ کرو. مگر ہم اس ممبر پر آنے کے بعد اس لحاظ سے بیان کر دیتے ہیں کچھ باتیں کہ جو اہل ہیں وہ استفادہ کریں گے، جو اہل نہیں ہیں اگر ان میں کچھ بھی شائب خیر ہوگا تو اہل بننے کی کوشش کریں گے، اور اگر اہل بننے کی کوشش نہیں کریں گے اور شائب خیر نہیں ہوگا تو پھر جس کی فطرت میں، طبیعت میں، طینت میں خیر نہ ہو اس کے ساتھ ہم بھی کتنا حسن سلوک کر سکتے ہیں. یہ مقامات ہیں مشکل، پھر دہرا دوں یہ جملے، حقیقت بہت بلند ہے. خود انسان کو اس بلندی تک پہنچنے کے لیے دعوت دی گئی، یہ سب دعوت عام ہے، صلاح عام ہے، صلاح عام ہے. آپ اپنے اندر بلندیوں کو ڈسکور کریں، ہمالیہ کی چوٹی سے لے کر نہیں، اپنے اندر سے. بلندیاں آپ کے نفس میں، آپ کے قلب میں، آپ کے وجود میں، آپ کی کنہ ذات میں پوشیدہ ہیں. یہ دس دن تک آپ نے آنسو بہائے، طبیعت زرخیز ہے، مٹی نم ہے، زرخیز ہے. یہی موقع ہے کہ آپ اپنے وجود کے اندر چھپی ہوئی بلندیوں کو کشف کریں، اور جب تک ان بلندیوں کو کشف نہیں کریں گے اس وقت تک آپ حسینی نہیں کہلا سکتے. حسینیت کا پیمانہ بہت بلند ہے. اپنے اندر چھپی ہوئی بلندیوں کو کشف کرنے کا عمل ہی وہ ہے کہ جب مکمل ہو جاتا ہے تو ایک دشمن زہیر قین بن جاتا ہے.
ایک دشمن سپاہی حر ابن یزید ریاحی بن جاتا ہے. یہ برابر جو آپ سن رہے ہیں یہ ہوتا کیا, یہ انقلاب کہاں سے آتا ہے؟ اپنے اندر چھپی ہوئی بلندیوں کو کشف کرنا ہے, ڈسکور کرنا ہے. ہاں یہ ممکن نہیں ہے جب تک انسان اپنے اندر سے حرص کو دور نہ کرے. حرص دنیا, دنیا کا لالچ, حرص طمع. غیر اللہ کی محبت سے جب تک دل پاک نہیں ہوگا, یہ غیر اللہ کی محبت سے دل کا پاک ہونا اسی کا نام ہے اخلاص. اخلاص, اخلاص کیا ہے؟ غیر اللہ کی محبت سے دل و دماغ کا پاک ہونا, اور جو اہل اللہ ہے اس سے رشتہ برابر استوار رہنا, اہل اللہ سے رشتہ نہ ٹوٹنے پائے, جو اللہ والے ہیں ان سے رشتہ نہ ٹوٹنے پائے. میں دو ایک فقرے اور عرض کروں. سورہ اخلاص کی روشنی میں گفتگو آگے بڑھ رہی ہے. سورہ اخلاص اس کی زبان مبارک پر جاری فرمایا گیا جس کا نام محمد عربی ہے, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور خود سورہ اخلاص معجزہ ہے, قرآن معجزہ ہے, معجزہ حق ہے, عظیم ترین معجزہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن ہے. عام بات ہے, یہ سب کہتے ہیں, سارے ممبروں سے یہ بات دہرائی جاتی ہے. اور معجزے کی جب بات آتی ہے تو معجزے کو عموماً دو قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے, ایک معجزہ قولی, ایک معجزہ فعلی. قرآن معجزہ قولی ہے, یعنی اقوال کا مجموعہ ہے, کلمات کا مجموعہ ہے, آیات کا مجموعہ ہے, الفاظ کا مجموعہ ہے. معجزہ فعلی کیا ہے؟ جو معجزہ کر کے دکھایا رسول نے. اس میں بہت سے معجزات ہیں, سنگریزوں کا کلمہ پڑھنا, چاند کا دو ٹکڑے ہونا, سورج کا پلٹ آنا, درخت کا اپنی جگہ سے حضور کے اشارے پر قریب آ جانا, یہ سب فعلی معجزات ہیں. لیکن ایک جملہ کہنے کا دل چاہ رہا ہے, سب سے بڑا فعلی معجزہ جناب رسالت مآب ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, سب سے بڑا فعلی معجزہ مشرکین مکہ اور کافران مدینہ کو کے معاشرے کو تبدیل کرنا تھا. انسانی معاشرے کو بدل دینا, تربیت کر کے کافر کو مومن بنا دینا, حیوان کو انسان بنا دینا, انسان کو صاحب ایمان بنا دینا, سب سے بڑا معجزہ ہے جو 23 برس کی زندگی میں حضور نے انجام دیا. کیسے کیسے لوگوں کو مسلمان بنایا ہے, کیسے کیسے حقیقت ناشناسوں کو حق شناس بنا دیا ہے. وہ چاہے عمار یاسر کی ذات ہو, وہ چاہے ابو ذر ہوں, وہ چاہے سلمان فارسی ہوں, بڑے بڑے نام ہیں جن کی زندگیوں کا مطالعہ آپ کریں. سب سے بڑا معجزہ فعلی انسانی معاشرے کی تربیت ہے, اور یہی معجزہ فعلی ہمیں حسین ابن علی علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات طیبہ میں نظر آتا ہے. اور مجھے دست ادب جوڑ کے عرض کرنے دیجئے کہ یہی دو تین مثالیں جو مشہور مثالیں ہیں, زہیر قین کس قدر دور دور تھے امام حسین سے, ایک بار ملاقات ہوئی, گفتگو ہوئی اور زہیر کی شخصیت میں انقلاب آ گیا. حور سے چند گفتگویں ہوئیں, حور کی شخصیت میں انقلاب آ گیا. یہ تو آقا سے بالمشافہہ حضوری ملاقات اور گفتگو کی مثالیں ہیں. تاریخ گواہ ہے
आप आज़ादारी की तारीख उठाकर देखें, इस कायनात में, इस दुनिया में कितने ऐसे हैं जो सिर्फ नाम हुसैन और जिक्र हुसैन और मसाइब हुसैन सुनकर मुनकलिब हो जाते हैं। यानी ये तरबियत का सिलसिला मुसलसल जारी है। इसीलिए अर्ज किया करता हूं कि ये मजलिसें आलम इंसानियत, आलम बशरियत के लिए एक ज़रूरत हैं। परवरदिगार उन लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए जो ये मजलिसें मुनाकिद करते हैं, जो इसमें शिरकत करते हैं, जो एहतमाम करते हैं। ये कोई मसलकी और फ़िरका वाराना रस्में नहीं हैं, ये मसलकी रस्में नहीं, इंसानियत की ज़रूरत है। और इन मजालिस में, इस तहज़ीब आज़ा में जो अनासिर हैं, हर अनसर अपनी जगह मानी खेज है। यही मजलिस जिसे आप मजलिस शाम गरीबा कहते हैं, अपनी नौयत की मुनफरिद मजलिस है। आज तो आप कोशिश करते हैं, चराग बुझा देते हैं, रोशनियां कम कर देते हैं, खाक बसर होने की कोशिश करते हैं ताकि कुछ मुशाबहत पैदा हो जाए उस मजलिस से जो पहली मजलिस शाम गरीबा की मुनाकिद हुई थी। वो मजलिस जहां जले हुए खैमों की राख थी, जहां बीवियों के सरों से चादरें छीनी जा चुकी थी, जहां थोड़े से फासले पर यहाँ आप शबीहें सजाते हैं अलम और ताबूत, वहाँ थोड़े से फासले पर अब्बास का कटा हुआ हाथ पड़ा हुआ था, थोड़े से फासले पर खुद हुसैन का रेजा रेजा बदन पड़ा हुआ था। क्या शाम गरीबा थी सन 61 हिजरी की, आप असर आशूर तक मसाइब सुन रहे थे। आका अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन जब शहीद हुए हैं तो ये शहादत बीबी ज़ैनब अपनी आँखों से देख रही थी। बाज़ रिवायतों में यह है बुलंदी से, और उन्होंने ख़िताब करके उमर इब्ने साद को आवाज़ दी कि तुझे क्या हो गया है, तुझे गैरत नहीं है, रसूल का बेटा ज़बह हो रहा है और तू खड़ा देख रहा है। लेकिन यही बीबी ज़ैनब, बस दो तीन फ़िक्रे अर्ज़ करूँगा, सुबह आशूर से ज़ुहर आशूर तक और ज़ुहर आशूर से असर आशूर तक आका हुसैन ने लाशें उठाए। मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि असहाब के लाशें एक खैमे में रखते थे, अजीज़ों के लाशें एक खैमे में रखते थे, और आका हुसैन की कोशिश ये थी कि उनके रहते हुए किसी का सर दुश्मन कलम न करने पाए। इसीलिए तारीख में है कि शायद सिर्फ एक सर कलम हुआ है आका हुसैन के रहते हुए, वहब का सर कलम हुआ, उसके अलावा किसी का सर आका हुसैन के रहते हुए कलम नहीं हुआ। इधर शहीद गिरा, उसने कहा अस्सलामु अलैक या अबा अब्दुल्लाह, उधर आका हुसैन पहुंचते थे या हज़रत अब्बास पहुंचते थे और उस शहीद का लाशा उठा कर ले आते थे। आप बताइए कितना बड़ा इम्तिहान दिया है बीबियों ने। आका हुसैन का सर कलम होने के बाद जब ख़याम हुसैनी में आग लगाई गई, ख़याम को लूटा गया, तो सिर्फ आग लगाई गई ये एक मुसीबत नहीं है, ख़याम को लूटा गया ये एक मुसीबत नहीं है, बल्कि जब फुस्तात को जलाया गया और वहाँ यकजा तमाम असहाब के लाशें मिल गए और दूसरी तरफ यकजा
تمام عزیزوں کے لاشیں مل گئے تو پھر حکم دیا ہے عمر سعد نے ان کے سر قلم کیے جائیں، نیزے پہ بلند کیے جائیں۔ گویا یہ وہ منزل تھی کہ لیلہ دیکھ رہی تھیں اور اکبر کا سر قلم کیا جا رہا۔ یہ وہ منزل تھی جب بی بی جناب ام فروہ دیکھ رہی تھیں اور جناب قاسم کا سر قلم کیا جا رہا تھا۔ یہ وہ منزل تھی کہ جب جناب زینب دیکھ رہی تھیں اور اون و محمد کا سر قلم کیا جا رہا تھا۔ اجرکم علی اللہ، کس میں سکت ہے جو تصور کر سکے؟ اسی لیے کبھی کبھی اس کیفیت کی ترجمانی یوں کی جاتی ہے کہ سمجھتے کیا تھے مگر سنتے تھے فسانہ درد، سمجھتے کیا تھے مگر سنتے تھے فسانہ درد، سمجھ میں آنے لگا جب تو پھر سنا نہ گیا۔ یہ درد بھری داستان نہ پوری بیان کی جا سکتی ہے اور نہ پوری طرح سے سنی جا سکتی ہے، اسی لیے ہم چھوٹی چھوٹی مجلسوں میں چھوٹے چھوٹے واقعات بیان کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ کس میں طاقت ہے جو پوری کربلا بیان کر سکے؟ میں نے خود یہ روایت اپنی آنکھوں سے کتاب میں دیکھی کہ جب خیمے لوٹے جا رہے تھے تو ایک خیمے میں آل عقیل کا کنبہ تھا، جناب مسلم ابن عقیل کا کنبہ۔ وہاں ایک بی بی تھی، سہم کے خیمے کے ایک گوشے میں چلی گئی، اس کا ایک چھوٹا سا بچہ تھا۔ وہ سہم کے خیمے کے دوسرے گوشے میں خیمے کا ستون پکڑ کے کھڑا ہو گیا۔ جب شقی خیمے میں داخل ہوا تو اس نے ادھر ماں کو دیکھا، ادھر بچے کو دیکھا، ماں کی آنکھوں کے سامنے اس نے ایسی شمشیر ماری کہ وہ بچہ دو ٹکڑے ہو کر زمین پر تڑپ گیا۔ کربلا کربلا کربلا، مصیبتیں قیامتیں ناقابل تحمل ہیں، ناقابل بیان ہیں۔ ان بیبیوں نے کیا امتحان دیے ہیں، مگر ہمارا سلام ہو بی بی زینب کے مقام صبر و ثبات پر۔ یہ روایت میں نے غالباً پہلی بار اس مرتبہ پڑھی ہے کہ بی بی زینب نے آقا حسین کو بھی پکار کے اس وقت گویا سہارا دیا ہے جب علی اکبر شہید ہوئے ہیں۔ کیا مقام ہے، کیا منزلت ہے بی بی زینب کی؟ یہ معصومہ کربلا، یہ معصومہ کربلا۔ میں بی بی زینب کو معصومہ کربلا کہتا ہوں، یہ معصومہ کربلا جس نے جناب اکبر کی شہادت کے بعد امام حسین کو آواز دے کر سہارا دیا ہے، اور جس وقت جناب سید سجاد کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا ہے اس وقت جناب سید سجاد کو آواز دے کر سہارا دیا ہے، اور خود دشمن راوی یہ روایت کرتے ہیں کہ جب تمام خیموں میں شعلے بھڑک رہے تھے، تمام بیبیاں باہر آ چکی تھیں، تمام بچے باہر آ چکے تھے، تو میں دیکھ رہا تھا کہ زینب بنت علی، ایک بھائی یعنی راوی نے کہ بی بی کیا ارادہ ہے، ایسی کون سی متاع، ایسی کون سی دولت، ایسی کون سی شے خیمے میں ہے کہ آپ اپنے کو ہلاکت میں ڈالنا چاہتی ہیں؟ بی بی نے پلٹ کے کوئی جواب نہ دیا، اور بس اس کے بعد ایک مرتبہ آگے بڑھیں تو بھڑکتے ہوئے شعلوں میں داخل ہو گئیں۔ کہتا ہے میں حیرت سے دیکھتا رہا، مگر چند لمحوں کے بعد میں نے دیکھا کہ بی بی خیمے سے باہر آ رہی ہیں، شعلوں سے باہر آ رہی ہیں، پیٹھ پر آقا حسین کا بیمار بیٹا علی ابن الحسین زین العابدین۔ مجھے کہنے دیجئے، امامت کی تاریخ پر زینب کا احسان ہے۔
امامت کی تاریخ پر، ہدایت کی تاریخ پر، تاریخ اسلام پر، تاریخ بشر پر زینب کا احسان ہے. اتنا بڑا احسان ہے کہ اسے لفظوں میں بیان بھی نہیں کیا جا سکتا. جناب سید سجاد کو باہر لے کر آئیں اور پھر جب شعلے سرد پڑ گئے، رات کی تاریکی بڑھی تو بی بی نے اور فرائض انجام دیے، بچوں کو شمار کرنا شروع کیا. یہ تاریخ ہے کربلا کی، یہ تاریخ ہے کربلا کی. بہت سے بچے پیاس کی شدت سے زمین کربلا کی گرم ریت ہٹاتے تھے، اور جب تھوڑی ٹھنڈی ریت نیچے سے نکلتی تھی تو اس پر سینہ رکھ کر لیٹ جاتے تھے. جب بی بی نے ان بچوں کو اٹھایا ہے تو بعض روایت کہتے ہیں کہ بعض بچے انتقال کر چکے تھے، بعض بچے جب گھوڑوں کی ٹاپوں کے نیچے آ گئے تو شہید ہو گئے. کیا منظر ہے کربلا کا! یعنی گویا آقا حسین نے تو ایک علی اصغر کو دفن کیا تھا، بی بی زینب نے کتنے بچوں کو دفن کیا ہوگا، سید سجاد نے کتنے بچوں کو دفن کیا ہوگا، کون کہہ سکتا ہے. ابھی تاریخ میں تحقیق کی بہت ضرورت ہے. بس اب مجھ میں زیادہ سکت نہیں ہے، اس لیے دو فقرے عرض کروں اور اس کے بعد ماتم کا حق ادا کریں گے آپ. رات تاریخ ہوتی گئی، بی بی جناب زینب بچوں کو، بیویوں کو، اسیروں کو سنبھالتی رہیں. ایک مرتبہ خیال آیا بی بی کو کہ آقا حسین نے جاتے جاتے اپنی جس بیٹی کے لیے خاص وصیت کی تھی، بہن زینب میری اس بیٹی کا خیال رکھنا، وہی بیٹی نظر نہیں آ رہی ہے. غور سے سب کو دیکھا، جب نظر نہیں آئی تو بے اختیار میدان کی طرف آگے بڑھی، پکارنا شروع کیا، بیٹی سکینہ، بیٹی سکینہ، بیٹی سکینہ. روایت میں ہے بی بی کو سکینہ کی آواز تو نہیں آئی مگر آقا حسین کی آواز آئی، بہن زینب سکینہ کو نہ پکارو، بیٹی میرے پاس ہے اور اسے نیند آ گئی ہے. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، جزاکم اللہ خیر الجزا. پروردگار آپ کی آنکھوں کو کبھی خشک نہ رکھے، غم حسین میں کبھی خشک نہ رکھے، غم حسین میں کبھی خشک نہ رہیں آپ کی آنکھیں. پروردگار آپ کو، مگر یہ رسمن میں کہتا جا رہا ہوں، کیا کہہ رہا ہوں، تمام ذاکرین کہتے ہیں، میں بھی کہنے لگا، کس طرح کہوں کہ جس طرح اہل حرم غریب ہوئے آپ غریب نہ ہوں. نہیں، یہ جسارت ہے، یہ گستاخی ہے، یہ گستاخی ہے، اس طرح دعا نہیں کرنا چاہیے. کس دل سے آپ کہہ سکتے ہیں؟ میں تو یہ کہوں گا، پروردگار آپ میں وہ دل سوزی، وہ درد پیدا کر دے کہ آپ اس غربت کا ادراک کر سکیں. کیا غربت، کیا علم، کیا جلا وطنی، کیا مصیبتیں، کیا اسیری، کیا آلام، کیا مصائب گزرے ہیں اہل بیت پر، اہل بیت، اہل حرم. ہاں، ناقابل برداشت مصائب ہیں، ناقابل برداشت مصائب ہیں. زینب نے بہت صبر کیا،
بہت ثبات قدم سے کام لیا، سب کو سہارا دیا، مگر زینب زینب ہیں، زینب خاتون ہیں، زینب زینب ہیں۔ جب زینب سکینہ کو بھی اٹھا کر لے آئیں اور بس ایک طرف سید سجاد تھے جو سجدے میں تھے، پوری شام غریباں، مسلمان سن رہے ہیں، سجدہ گزار سن رہے ہیں، اذانیں دینے والے سن رہے ہیں، مسجدوں کو آباد کرنے والے سن رہے ہیں، پوری شام غریباں سید سجاد نے ایک سجدہ شکر میں گزاری ہے، لا الہ الا اللہ حقا حقا، لا الہ الا اللہ ایمانا وتصدیقا، لا الہ الا اللہ عبودیتا ورقا، سجدت لک یا رب تعبدا ورقا۔ پوری رات جس کا بابا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کیا جا چکا ہے، جس کی مائیں بہنیں اور پھوپھیاں اسیر ہو چکی ہیں، ان کی چادریں چھینی جا چکی ہیں، وہ امام ہے۔ اس بلندی کو تصور کریں، اس بلندی کا تصور کریں۔ حقیقت بہت بلند ہے، انسان بھی بہت بلند ہے، انسان کو بہت بلندی کی طرف پکارا گیا ہے۔ ذرا اس بلندی کا تصور کریں جس بلندی پر سید سجاد سجدہ شکر ادا کر رہے ہیں، اور کلمہ لا الہ الا اللہ اور کلمہ اخلاص زبان پر دہرا رہے ہیں۔ ادھر سید سجاد ہیں، ادھر زینب ہیں۔ اب ہاں ہاں ایسا لگتا ہے کہ زینب کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے، اس لیے کہ اس موقع پر زینب دیکھتی ہیں کہ کوئی سوار ہے جو چلا آ رہا ہے، کوئی سوار ہے جو چلا آ رہا ہے۔ زینب اٹھی اور اٹھنے کے بعد کہا، او سوار، اب کچھ نہیں رہ گیا ہے مال دنیا سے ہمارے پاس، سب کچھ لٹ چکا، سب کچھ لٹ چکا، اب بچے، سہمے ہوئے بچے، ڈرے ہوئے بچے، تھکے ہوئے بچے، پیاسے بچے، ابھی ان کی آنکھ لگی ہے، یہ سو گئے ہیں، واپس چلا جا، ہم کہیں نہیں جا رہے ہیں، صبح آ جانا اگر کچھ چاہیے ہے۔ سوار بڑھتا چلا آ رہا ہے، سوار بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ بی بی زینب کو جلال آیا، اپنی جگہ سے اٹھی اور لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا، میں بار بار کہہ رہی ہوں آگے نہ بڑھو، بچے سو گئے ہیں، بیویاں سو گئی ہیں، آنے والے نے نقاب رخ کو الٹا، میری بیٹی زینب، بیٹی شاباش، بیٹی تو نے میرا حق بھی ادا کیا، بیٹی میں دیکھ رہا تھا جب حسین کے لاشے کے پاس جا کر تو نے ہاتھوں کو بلند کیا اور کہا، اللہم تقبل منا ھذا القربان، پالنے والے ہم اہل بیت محمد کی طرف سے یہ قربانی قبول فرما لے۔ انا للہ وانا الیہ راجعون رضا بقضائه وتسلیما لامرہ۔